बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी फरवरी 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, पिछले 2 महीनों से हमने मंथली प्रेडिक्शंस जो है वो पेश नहीं की आपकी खिदमत में, लेकिन उसकी वजह ये थी कि 2026 की अहम तरीन वीडियोज़ की एक सीरीज़ भी हम साथ साथ कर रहे हैं। और इस बार 2026 की जो रिसर्च थी वो पिछले तमाम सालों से बहुत ज़्यादा थी, और हमारी पूरी कोशिश है कि मज़ीद भी 2026 की जितनी वीडियोज़ आपकी खिदमत में हम पेश कर सकते हैं वो पेश करें। लेकिन चूँकि मंथली प्रेडिक्शंस पेश करनी आपकी खिदमत में ज़रूरी भी होती है, तो इसलिए फरवरी 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस भी लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। हमारी जो है ना ये पूरी तफसील इन सब की बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट हमेशा से यही रही है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी आपकी मोहब्बत का एहसास जो आप हमें भेजते हैं वक्तन फ़वक्तन अपने कमेंट्स में, अपने मैसेजेस में, अपनी चीज़ों में, वो हम तक ज़रूर पहुँचाते रहिए। वो बहुत ज़्यादा हमारे लिए कीमती और वैल्यूएबल हुआ करता है। दूसरा आपका क्वेश्चंस जो अक्सर आप मंथली प्रेडिक्शंस के बाद पूछते हैं कि ये वीडियोस जो है ये सन साइन के हवाले से होती है या मून साइन से, तो मैं बारहा जब भी मंथली प्रेडिक्शंस जो है वो अपलोड करता हूँ या रिसर्च करता हूँ तो मैं आपको अक्सर ये बताता हूँ कि हम जब इसको फाइनलाइज कर रहे होते हैं तो तमाम सन साइन के एस्पेक्ट्स, तमाम मून साइन के एस्पेक्ट्स दोनों को देखने के बाद इन प्रेडिक्शंस को फाइनल किया जाता है, मुकम्मल चीज़ों को देखने के बाद। इसलिए अगर आप इन वीडियोस को सन साइन के हवाले से देखें तब भी ये पावरफुल हैं आपके लिए, तब भी आपके लिए बेनिफिशियल हैं, और अगर आप जो है मून साइन के हवाले से देखें तो भी ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होती है। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कुछ दिनों से हमारे नंबर के ऊपर 0333555785 के ऊपर रब्ता नहीं हो पा रहा था। उसकी वजह ये थी कि मेटा ने जो है वो कुछ वजूहात की बिना पे हमारा वो नंबर बंद कर दिया। अभी वो नंबर ऑन है लेकिन डायरेक्ट कॉल्स के लिए। दूसरा नंबर जो जिसके ऊपर हमसे रब्ता किया जा सकता है वो है 0302-768-6666। ये नंबर है। अगर आप सैयद हैदर जाफरी ऑफिशियल पे या कंसल्टेंसी के लिए रब्ता करना चाहें तो इस नंबर के ऊपर रब्ता कर लें। ये नंबर इंशाल्लाह जो है वो अब आपको मिलता रहेगा। दरमियान में कुछ अरसा जो है वो हमारा चूँकि नंबर नहीं चल रहा था तो बहुत सारी इनकन्वीनियंस हुई, उसके लिए मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। निज़ाम बरूज के तीसरे स्टार जेमिनी की बात कर लें तो जेमिनी के लिए ये महीना एवरेज या एवरेज से थोड़ा सा कम हो सकता है, लेकिन ओवरऑल इनकी चीज़ें अच्छी हैं क्योंकि इनका विजन बहुत अच्छा हो गया इनके अंदर। ख़ास तौर पे वो जो तरक्की याफ्ता ज़हनियत अपने कारोबार को, अपनी चीज़ों को बेहतर करने के लिए चाहिए होती है वो इनको मिल गई है अल्लाह की तरफ से। हाँ, फ़ैसले इनके बदल रहे हैं, इनके अंदर थोड़ा सा मूड स्विंग्स वाली सिचुएशन है, लेकिन ओवरऑल चीज़ें बहुत अच्छी हैं। इस वक्त जो है ना ख़ास तौर पे मुख्तलिफ प्लानिटरी पोजीशन इनकी ज़िंदगी में उतार चढ़ाव ला सकती हैं, मेहनत को बढ़ा सकती हैं, सफ़र इनके लिए फ़ायदेमंद होगा, और ख़ास तौर पे कुछ सीखने और सिखाने के मौके अल्लाह की तरफ से इनको मिल जाएंगे। काम की जगह के ऊपर थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव आ सकता है, पहले दबाव आएगा लेकिन फिर सेकंड हाफ में बेहतर हो जाएगा। कारोबारी अफराद को अच्छा मुनाफा पूरा महीना मिलता रहेगा, चीज़ें अच्छी हैं। मोहब्बत के मामलात के लिए महीना बहुत अच्छा है। रोमांटिसिज्म एक्सट्रीम जो है वो हद तक बढ़ रहा है, और ऐसी सूरत में लस्ट की पीक भी बढ़ जाती है तो नेगेटिव रिलेशंस बहुत ज़्यादा बढ़ने के चांसेस हैं, तो बहुत एहतियात करें। अज़दवाजी ज़िंदगी भी मजमूई तौर पे जो है वो बेहतर है, बल्कि जो है ना वो शादीशुदा अफराद जो है ना उनको अपने स्पाउस के साथ अच्छा वक्त गुजारने और ख़ास मोहब्बत के लम्हात जो है ना वो अपनी ज़िंदगी में मैसर आएंगे। और ऐसी सूरत में अपनी फैमिली और बच्चों के साथ कोई लेयर ट्रिप प्लान कर लें वो बहुत अच्छा रहेगा। ऐसी सूरत में कोई मजहबी और रूहानी ख्यालात बहुत अच्छे होते हैं, पॉजिटिविटी बहुत आ जाती है। इखराजात अचानक आ सकते हैं, माली मामलात जो हैं वो फर्स्ट हाफ की निस्बत दूसरा हाफ ज़्यादा बेहतर रहेगा। तलबा को कामयाबी हासिल करने के लिए सख्त मेहनत और मुश्किल हालात का सामना करना पड़ेगा, लेकिन मेहनत ज़रूर रंग लाएगी। हेल्थ के हवाले से ये महीने का आगाज़ कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन अगर एहतियात करें और अपनी डाइट का ध्यान करें तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट भी हेल्थ के हवाले से आपको इस महीने के आखिर में मिल सकता है। इस महीने में ट्रैवलिंग के चांसेस, ख़ास तौर पे इमिग्रेशन के या बैरून मुल्क जाने के चांसेस या स्टडी के हवाले से जाने के चांसेस बढ़ गए। हाँ, ये है कि गैर ज़रूरी सफ़र जो है वो गुरेज कर लें, क्योंकि इस महीने में ख़ास तौर के ऊपर गाड़ी चलाते हुए बहुत एहतियात करें, क्योंकि सड़क का एंगल और फायर का एंगल ये दोनों नुकसान दे सकते हैं। और 4 व्हीलर में फायर का एंगल होता है कि कहीं कोई गाड़ी में कुछ स्पार्क या कोई तार वगैरह कुछ जलना या उसकी वजह से कुछ चीज़ होना, तो वो इनको नुकसान दे सकती है। इनके लिए वो मसाइल हो सकते हैं। ओवरऑल चीज़ें ठीक है। कैरियर के हवाले से 2026 जो है वो काफ़ी बेहतर साबित होता हुआ नज़र आ रहा है। जितनी ज़्यादा मेहनत करेंगे उतनी ही ज़्यादा कामयाबी होगी। मुलाजमत में जो है वो चीज़ें अच्छी होती हुई नज़र आ रही है। काम की जगह पे मेहनत का सिला बड़ा शानदार मिलेगा। कारोबारी अफराद के लिए सफ़र बड़ा फ़ायदेमंद होगा। कारोबार से मुतल्लिक महीने के आगाज़ में बड़ी कोई अच्छी खबरें भी मिल सकती हैं। हाँ, रिस्क मत लें,
کیلکولیٹڈ رسک لے سکتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ مطلب کوئی بالکل ہی نہ کریں، لیکن کوئی نان کیلکولیٹڈ رسک بالکل مت لیں۔ تھوڑا بہت اگر کوئی رسک لینا بھی پڑتا ہے تو وہ فائدہ مند ہو سکتا ہے، لیکن اگر آپ نے کیلکولیٹ کر کے لیا ہوا ہے، کیونکہ اس وقت دلیری کا اینگل بہت اسٹرانگ ہے، کاروبار کو نئی سمت بھی مل سکتی ہے، اور اس وقت خاص طور کے اوپر بزنس کے حوالے سے کوئی ایسا فیصلہ جو کسی کے کہنے پہ، کسی کے دباؤ میں آ کے کریں، وہ بالکل مت کریں۔ جن لوگوں کے اوپر آپ کو پہلے زندگی میں بھروسہ ہے، جو آپ کے مخلص لوگ ہیں، بس ان کے اوپر دھیان کریں، کسی نئے شخص کے اوپر بھروسہ کرنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ اس سے نقصان ہو سکتا ہے۔ فائنینسز کی بات کر لیں تو فائنینسز جو ہے مہینے کے آغاز میں کچھ ویک ہو سکتے ہیں، لیکن اچانک بڑے فائدے بھی ہو سکتے ہیں اس مہینے کے سیکنڈ ہاف کے قریب۔ ہاں، جذباتیت اور غیر ضروری سرمایہ کاری وہ سوچ سمجھ کے کیجیے گا، غیر ضروری سرمایہ کاری جو ہے نا وہ مالی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ دوسرا حصہ مہینے کا خاص طور پہ سفر میں اضافہ ہو رہا ہے، اور بزنس کے سفر آپ کو فائدہ دیں گے، کاروباری سفر بہت فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ ملازمت کا تبادلہ ممکن ہے اور ترقی بھی مل سکتی ہے، ہو سکتا ہے اپنی جگہ جہاں پہ کہیں آپ جانا چاہتے ہیں وہاں پہ آپ کو ٹرانسفر بھی مل جائے، لیکن اخراجات کے باوجود آمدنی میں بتدریج اضافہ جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جائیداد کے متعلق فائدے کے امکانات تو بہت ہیں، پراپرٹی فروخت کرنے کی صورت میں مالی فائدہ بہت ہوگا۔ اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری خاص طور پہ جو ہے وہ فرسٹ ہاف میں بہت زیادہ جو ہے وہ فائدہ نہیں دے گی، سیکنڈ ہاف میں یہ فائدہ دے جائے گی، لیکن سوچ سمجھ کے کیجیے گا، میں اس لیے رک کے اس کے اوپر بات کر رہا ہوں۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے معاملات میں مہینے کا آغاز کچھ تھوڑا بہت مشکل ہو سکتا ہے محبت کرنے والوں کے لیے، ابتدا میں کچھ رکاوٹیں اور الجھنیں ہو سکتی ہیں، لیکن مہینے کا جو ہے وہ سینٹر اور مہینے کا سیکنڈ ہاف واضح بہتر ہوگا، رشتے مضبوط ہو جائیں گے، ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنے کے موقع ملیں گے، اور ایسی صورت میں نیگیٹو ریلیشنز بھی بہت زیادہ بن سکتے ہیں، بہت احتیاط کیجیے گا۔ محبت کے حوالے سے کوئی لمبا سفر کوئی جو ہے نا وہ درپیش ہو سکتا ہے۔ محبت میں بہرحال اضافہ ہو رہا ہے، ذہنی سکون مل رہا ہے، لیکن اگر آپ کی محبت پازیٹیو نوٹس پہ ہے، نیگیٹو نوٹس کے اوپر محبت جو ہے وہ اس وقت نقصان بھی دے سکتی ہے۔ بہرحال آپ کے لیے لو میرجز، ارینج میرجز دونوں کے چانسز بہت اچھے ہیں۔ تھوڑا بہت ایگوئسٹک بیہیویئر آپ کو نقصان پہنچائے گا، ایگوئسٹک بیہیویئر جو ہے اس سے گریز کر لیں۔ رشتے آپ کے قائم بھی ہیں اور مضبوط بھی ہیں، ہاں ان لاز کے ساتھ بحث مباحثہ جو ہے وہ تھوڑا ہو سکتا ہے، اس لیے احتیاط کریں، اپنے رشتوں میں بیلنس رکھ کے چلیں۔ اسپاؤس کی ہیلتھ کا ذرا تھوڑا سا دھیان کر لیں۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو یہ مہینہ فیملی اور فرینڈس کے حوالے سے ایوریج گڈ رہے گا۔ خاندان کی مالی حالت میں بہرحال بہتری ہے، ہم آہنگی گھر کی بہتر ہو جائے گی، باہمی اختلافات کو مل کر حل کرنے کی کوشش کریں۔ بعض معاملات پر اختلاف رائے ہو سکتا ہے، کبھی کبھار تلخ کلامی بھی ہو سکتی ہے، لیکن کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہوگا اس وقت۔ خاص طور پہ وہ لوگ جو ایک ہی فیملی کے لوگ ایک ہی بزنس میں ہیں تو وہ ذرا تھوڑا سا ان میں اختلاف آ سکتا ہے، کبھی تلخ کلامی ہو سکتی ہے، لیکن اوورآل ٹھیک ہے۔ والدین کی صحت کے مسائل پریشان کر سکتے ہیں، لیکن اوورآل خاندان میں سیکنڈ ہاف میں محبت کا جذبہ ہے، توازن اور برداشت اگر اپنا کے رکھیں گے تو چیزیں اچھی ہیں۔ بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات مہینے کے آغاز میں تھوڑے بہت خراب ہو سکتے ہیں، لیکن بعد میں تعلقات بہتر ہو جائیں گے اور مضبوط ہو جائیں گے۔ باہمی تعاون جو ہے نا وہ آپ کا بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، ایک دوسرے کی مدد کریں، ایک دوسرے کے ساتھ فیملی کے ساتھ کوئی لیئر ٹرپ پلان کر لیں تو بہت ہی اچھا رہے گا۔ ہیلتھ کے معاملات کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ تھوڑا سا ویک ہے، خاص طور پہ فزیکل ویکنیسز اور آپ کی جو ہے لوور ابڈومن میں آپ کی جو ہے وہ ریپروڈکٹری ہیلتھ میں کوئی ویکنیسز ہو سکتی ہیں، وائٹیلٹی کے مسائل ہو سکتے ہیں، وہ ذرا بہت احتیاط کیجیے گا۔ یعنی آپ کی بلڈ سے ریلیٹڈ جتنی بھی چیزیں ہیں یا آپ کے خاص طور پہ میلز میں سپرم سے ریلیٹڈ جتنی چیزیں ہیں اس کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ باقی کوئی بڑی بیماری نہیں ہے، ہاں سٹمک اپسیٹ ہو سکتا ہے، وہ ان جنرل ہو سکتا ہے، اسکن سینسٹیوٹی کی طرف آ سکتی ہے، کوئی بڑی مسئلہ نہیں ہوگا، اور باڈی میں چونکہ کیلشیم اور وائٹامن کے امبیلنس ہوں گے اس لیے ہو سکتا ہے کسی وقت کچھ جوڑوں کا درد جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ تو صحت کا ذرا دھیان رکھیں اور بس اپنے علاج کو نظر انداز نہ کریں تو چیزیں بہت اچھی ہیں، انشاءاللہ حالات اچھے ہیں۔ لکی نمبر کی بات کر لیں تو لکی نمبر ان کے لیے 6 ہے۔ جیم سٹون ان کے لیے ایمرلڈ اس مہینے میں بہت اچھا ہے۔ صدقہ ان کا خاص طور کے اوپر لائٹ گرین کلر کے کپڑے کا صدقہ یا پھر جو ہے وہ گوشت کا صدقہ ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہے۔ لکی ڈے ان کے لیے جمعرات ہے اور لکی کلر ان کے لیے یلو کے سارے ہی شیڈز، یلو یا اورنج یا گولڈن کے شیڈز بھی اس میں شامل ہو سکتے ہیں، وہ ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سورت آف دا منتھ میں سورہ فاتحہ کی تلاوت ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند اور بڑی باعث سے برکت ثابت ہوگی۔ اور جو چیز سب سے زیادہ ضروری ہے وہ ہے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے
اہل بیت سے محبت اور ان کی اہل بیت ان کے گھر سے محبت جو ہے اس کا، تو اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ کل لا اسلکم علیہ اجرا الا مودۃ فی القربہ، کہ میں تم سے کچھ نہیں چاہتا اس اجر رسالت کے طور پہ، یعنی جو میں نے تمہیں نبوت دی، تمہیں اندھیروں سے نکال کے روشنی میں لایا، اس کے بدلے کچھ نہیں چاہیے سوائے اس کے کہ میری اولاد سے مودت رکھنا، میرے قربا سے، میرے عزیزوں سے مودت رکھنا۔ مودت بہت زیادہ ضروری ہے، وہ محبت کی سپرلیٹو ڈگری ہے، اور اس کا آسان ترین، سب سے جو ہے وہ ہلکا ترین جو ہے وہ، یہ سب سے جو ہے وہ روٹین کا جو کام ہے وہ یہ ہے کہ درود پاک سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بادشاہ کونین اور ان کے اہل بیت کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں وہ پیش کریں، اور پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے۔ اللہ بہترین کرنے والا ہے، اور اللہ آپ کو جو ہے وہ بہت زیادہ نوازے گا، اور آپ کے معاملات بہت اچھے ہو جائیں گے۔ ہماری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں، اور ضروری چیز جو آپ سے ہم بار بار شیئر کرتے ہیں کہ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کرتے رہیں، اپنی محبت کا احساس ہم تک پہنچاتے رہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔